بے قصوں کو سہارا ملے، ڈوبتوں کو کنارہ ملے، سر سے طوفان پل میں ٹلے، جو تیرا ایک اشارہ ملے، تو جو کر دے مہربانیاں، دور ہو جائے ہر ایک غم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، تو قدرت سے اپنی بدلنے کیوں سے، قدرت سے اپنی بدل نیکیوں سے، ہر ایک میری لفظش خطا میرے مولا، ہر ایک میری لفظش خطا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا سکتا نہیں، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہے، مصطفیٰ قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے، آپ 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 قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، تاج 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 کو کاسا بنا کر بنا کر، تاج کو کاسا بنا کر، تاجور کہتے ہیں یوں، تاج کو کاسا بنا، تاجور کہتے ہیں یوں، کیوں کہ گھر کی دیکھ اچھی نصیر ان کے سوا، ان کے سوا، ان کے سوا، نصیر ان کے سوا کو غیر رسول ایسا، جو بخشوانے کو آ تو بخشوا کے چلے، بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے، ان کی جبین نور پر زلف سیاہ بکھر گئی، ان کی جبین نور پر زلف سیاہ بکھر گئی، جمع ہے ایک وقت میں زدین صبح و شام، سبا وہ چلے چلے سبا
کے تلے سنا میں کھولے لیوا کے تلے سنا میں کھولے رضا کی زبان تمہارے لیے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا